الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درو شريف پڑھ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم دوستو بھائیو اور بزرگو یہ سال اسلامی سال اپنے اختتام کی طرف ہے اور ماہ ذی الحجہ کے آخری ایام چل رہے ہیں. اس سال کا اختتام اور نئے سال کا آغاز ایک مسلمان کی زندگی میں ماہ و سال کا گزرنا، دن رات کا گزرنا، سال کی تبدیلی کا آنا، یہ محض وقت کی رفتار نہیں، یہ محض سال میں اضافہ نہیں، بلکہ یہ سب کچھ ایک بہت بڑا سبق اور ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ زندگی کی رفتار کتنی تیز ہے اور اس کا ہر لمحہ، ہر سیکنڈ، ہر ساعت وہ انسان کو بہت تیزی کے ساتھ اس کی اصل منزل کی طرف لے جا رہی ہے. تو نیا اسلامی سال شروع ہونا، ایک اسلامی سال کا اختتام ہونا، اس سے بہرحال ہمیں ایک سبق اور عبرت اور پیغام حاصل کرنا چاہیے. اس مبارک دین میں اللہ پاک نے ایک عجیب سلسلہ رکھا ہے، سے پچھلے جمعے بھی، اس سے پچھلے جمعے بھی یہ بات چل رہی ہے کہ یہ دین متحرک دین ہے، حرکت والا ہے، اس میں جمود نہیں اور اس میں سکوت نہیں، اس کی رفتار میں ٹھہراؤ نہیں، یہ ایک زندہ دین ہے. اور جو چیز زندہ ہوتی ہے اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ حرکت کرتی ہے، اس میں بڑھوتری ہوتی ہے، اس میں فرق نظر آتا ہے. آپ دیکھیں، سائنسدانوں نے، ریسرچ کرنے والوں نے، محققین نے ہر چیز پر تحقیق کی، انسانوں سے نکل کر، جانوروں سے نکل کر، وہ جمادات نباتات تک آئے،
جو بے جان پتھر ہے، پہاڑ ہے، ٹیلے ہیں، مٹی ہے، اس میں بھی تحقیقات میں انہوں نے سالوں لگا دی، نباتات میں، پودوں میں، پتوں میں، درختوں میں، پھولوں میں، پھلوں میں، سبزیوں میں، گھاس میں، اس کی تحقیقات میں گئے تو سالوں صدیاں لگا دی. تو انہوں نے ایک نتیجہ اخذ کیا کہ انسان کے علاوہ، حیوان کے علاوہ بھی کائنات کی جتنی چیزیں ہیں ان میں ایک حیات ہے، ایک زندگی کے آثار ہے. لیکن ہر چیز کی زندگی کے اثر میں فرق ہے، طاقت اور کمزوری کے اعتبار سے. تو انہوں نے ایک لفظ نکالا، حیات نباتاتی، کہ یہ جو ہم پودے، پتے، درخت دیکھتے ہیں، یہ جتنے پلانٹس ہیں اور فلاورز ہیں، جتنی چیزیں ہیں، ان میں ایک حیات اور زندگی ہے. اور وہ زندگی حیات حیوانی تو نہیں لیکن حیات نباتاتی ہے، اور وہ کمزور ہے لیکن ہے ضرور، اور وہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے بھی ہیں دوستو. اس لیے ایک بیج ڈالا جاتا ہے اور اس میں کھاد ڈالی جاتی ہے، اس کو پانی دیا جاتا ہے، اس کا خیال رکھا جاتا ہے، تو پودا نکلتا ہے اور دن بدن اس کے وجود میں اور اس کی حرکت میں، اس کے قد و قامت میں، اس کے پھیلاؤ میں فرق آتا ہے، یہ بڑا ہوتا چلا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جس چیز کو اللہ پاک نے حیات دی وہ حرکت ضرور کرے گی. سب سے مضبوط حیات اس دنیا میں انسان کی ہے. جب زندگی ہماری سب سے مضبوط ہے، حیات ہماری سب سے مضبوط ہے، اس کا تقاضا یہ تھا طبیعت اور فطرت کا کہ انسان کے مزاج میں اسی طرح تحرک کا اور قربانی کا، آگے بڑھنے کا مزاج بھی زیادہ ہو. اور سب سے زیادہ اس تقاضے پر عمل کرنے والی امت وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ اس امت نے اپنی زندگی کی حفاظت کی ہے، اس کو سیکھا ہے. پھر خاص طور پہ وہ طبقہ جس کو براہ راست بلا واسطہ اللہ کے آخری پیغمبر محبوب کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میسر آئے، اور اسی صحبت کے لفظ سے وہ جماعت کیا کہلائی؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین. چونکہ ان کی تربیت یہ ہوئی، ان پر محنت یہ ہوئی کہ اپنی زندگی کو بامقصد بنانا ہے، دنیا کے آنے کے مقصد کو پہچان کے اس کی طرف بڑھنا ہے. اس لیے قربانیاں بھی سب سے زیادہ دینے والا طبقہ اور جماعت وہ صحابہ اکرام. آنے والے مہینے کا پہلا دن یعنی یکم محرم الحرام، وہ اس اعتبار سے ایک یاد رکھنے کا دن ہے اس امت کے لیے کہ وہ اسی جماعت کی ایک بہت بڑی ہستی کا یوم شہادت ہے. آپ حضرات نے پچھلے جمعے سنا 18 ذی الحجہ کو کہ وہ خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب ہے، ان کا یوم شہادت. یہ ایک سلسلہ ہے. دیکھیں نا، 10 ذی الحجہ سے آپ نے بات سنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی دی، پھر آپ نے سنا کہ 18 ذی الحجہ کو حضرت عثمان ذو النورین نے قربانی دی، اب آپ سنیں گے کہ یکم محرم کو فاتح قبلتین حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے قربانی دی.
پھر آپ سنیں گے کہ 10 محرم کو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ نے قربانی دی. ایک تسلسل ہے قربانیوں کا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ حضرات سمجھ چکے تھے کہ ہم جس مقصد کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں اس میں بیٹھنا نہیں ہے، آرام نہیں ہے. مسلسل اپنے آپ کو حرکت میں رکھ کر اپنی زندگی کو کارآمد، بامقصد اور قیمتی بنانا ہے. اور جب انسان اپنے مقصد کے لیے سنجیدہ ہو، مخلص ہو، پکا ہو، کھرا ہو، اس پہ حالات آتے ہیں. اس کو ہر طرح کی قربانی پیش کرنی پڑتی. تو یکم محرم الحرام کو یوم شہادت ہے، نسبت ہے اس امت کے دوسرے خلیفہ، خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے. بڑے جلیل القدر صحابی بھی ہیں اور بہت ہی بڑے درجے کے صاحب ایمان بھی ہیں، جن کو فرمایا کہ فاتح قبلتین. دیکھیں، ہمارے اکابر نے، بزرگوں نے جو الفاظ امت کو دیے ہیں نا، ہمیں تھوڑا سا اس میں آج غور و فکر کی ضرورت ہے. بعض چیزیں وہ ہوتی ہیں جو محض القاب برائے القاب ہے، اس میں مبالغہ ہو جاتا ہے، انسان حد سے نکل جاتا ہے. لیکن جو الفاظ علماء اکابر نے امت کو دیے ہیں اس کے پیچھے ایک سبق اور ایک پیغام ہوتا ہے. ہمیں اپنی اسلام کی، دین کی تاریخ کو سیکھنے اور سمجھنے کا موقع ملتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو فرمایا کہ یہ فاتح قبلتین ہے. قبلتین کا کیا مطلب ہے دوستو؟ دو قبلے. ہم جو نماز پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی منہ میرا قبلے کی طرف، منہ میرا کعبے کی طرف. تو چاہے مسلمان دنیا کے کسی کونے میں ہے، سفر میں ہے، حضر میں ہے، مریض ہے، تندرست ہے، امیر ہے، غریب ہے، جس حالت میں بھی نماز پڑھ رہا ہے، وہ اپنا رخ ایک جانب کرتا ہے جس کو وہ اپنا قبلہ کہتا ہے. اور اس امت کا جو قبلہ ہے وہ قیامت تک کیا ہے دوستو؟ بیت اللہ شریف. فول وجهک شطر المسجد الحرام وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ. اب قیامت تک کے لیے طے ہو گیا. تو ہمارا قبلہ تو بیت اللہ ہے قیامت تک کے لیے. لیکن آپ یقیناً جانتے ہیں کہ اس امت نے درمیان میں تھوڑا سا وقت وہ بھی گزارا ہے، 16-17 مہینے وہ بھی گزارے ہیں کہ جس میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران اپنا رخ فرمایا کس کی طرف؟ بیت المقدس کی طرف، مسجد اقصی کی طرف، جس کو عام طور پہ ہم کہتے ہیں قبلہ اول. اب فلسطین میں جس پر اس وقت یہودی قابض ہے، اسرائیل کی ظالمانہ حکومت نے جس پر پنجے گاڑے ہوئے ہیں، اس امت کا جو قبلہ ہے، اور جہاں ہزاروں انبیاء علیہم السلام کی قبور ہے، جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جائے پیدائش ہے، اور بہت بڑا سلسلہ ہے، اور اس امت کے لیے اس جگہ پر ایک بڑی سعادت کی بات یہ ہے کہ اللہ پاک نے جب معراج کی رات اپنے آخری اور محبوب پیغمبر کو بلایا تو بیت اللہ شریف سے جب براق لے کے آپ کو چلا تو اس نے پہلی اقامت کس جگہ پر کی؟ مسجد اقصی میں کی. وہاں جا کے آپ کا براق رکا، آپ اترے، آپ نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی،
یہاں سے پھر آپ آسمانوں پہ تشریف لے گئے. تو مسجد اقصیٰ ایک امت کے لیے ایک بہت بڑی تاریخ رکھتی ہے دوستو, اور اس سے بہت کچھ جڑا ہوا ہے. یہ تو آج ظاہر سی بات ہے کہ کسی میں ہمت نہیں ہے کہ اپنے قبلہ اول کے لیے سنجیدہ انداز میں آواز اٹھا سکے, بات کر سکے. یہودی اس پہ قابض ہو گئے, اس لیے کہ بہت سارے امور آخرت ایسے ہیں کہ جس کا انہیں بھی اندازہ ہے کہ بھئی یہ اس قبلہ اول کے ساتھ جڑے پہ. تو وہ قبلہ جو مسلمانوں کے پاس تھا, جس کی طرف 16-17 مہینے اس امت نے نماز پڑھی ہے, خود آقا دو جہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ہے, اس قبلے پر جا کر قبضہ ہوا. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے, جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور خلافت آیا, تو بڑی ایک تاریخی داستان ہے کہ اس پر جا کے دوبارہ عیسائی تسلط قائم ہوا, عیسائی غلبہ اس پہ قائم ہوا. اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا, وہ اتنے افرادی طاقت میں, اسباب کی طاقت میں تھے کہ بھئی کیا دوبارہ کوئی آ کر اس مسجد اقصیٰ کو, اس قبلہ اول کو دوبارہ اسلامی نظام اور اسلامی خلافت میں شامل کر سکے گا, دماغ میں نہیں آتا تھا. لیکن عمر تو عمر تھے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ تو اسلام کی وہ شخصیت ہے جن کے بارے میں اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ بے شک اللہ نے حق کو عمر کی زبان اور دل پہ جاری کر دیا, اور جن کے لیے فرمایا کہ عمر جس راستے سے گزرتا ہے شیطان راستہ بدلتا ہے, اور جن کے لیے فرمایا کہ اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ چلتا تو وہ عمر ابن خطاب ہوتے کہ ان کو نبی بنایا جاتا, لیکن چونکہ میں خاتم الانبیاء ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں. اور جن کے لیے اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ پچھلی امتوں میں ایسے لوگ گزرے ہیں کہ جو ملہم من اللہ ہوتے تھے, یعنی جن کی زبانوں پہ اللہ کے فرشتے بولتے تھے, میری امت کے اندر وہ شخص جو ملہم ہے وہ عمر ہے, کہ بعض دفعہ ان کی زبان سے ایسی بات نکل جاتی ہے کہ اللہ عمر کی بات کو وحی بنا کے مجھ پہ اتار دیتے. اتنے بڑے درجے کے انسان. تو جب ان کا دور خلافت آیا, 10 سال خلافت کا دور ہے, 10 سال, اور ایسا دور ہے کہ جس میں واقعی کوئی دم نہیں ہلا سکا, اس لیے کہ عدل و انصاف, اس لیے کہ آخرت کا خوف, اس لیے کہ سادگی زندگی کے اندر. اس لیے آپ حیران ہوں گے کہ ہمارے پڑوس میں ہندوستان ہے جس سے یہ ملک آزاد ہوا ہے, آپ ماشاءاللہ سب پڑھا لکھا مجمع ہے, وہاں ایک مشہور سیاسی عوامی لیڈر گزرے, گاندھی جی. تو انہوں نے اس تقسیم کے بعد جب اپنی پارلیمنٹ کو خطاب کیا اور ان سے بات کی, تو کیا جملہ کہا, کہا میں تمہیں اس نظام مملکت چلانے میں مثال اپنے بڑوں کی نہیں دے سکتا ہوں, رام چندر جی کا نام نہیں لے سکتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تاریخی شخصیات تھی. یہ اس ہندو کے الفاظ ہیں. اس نے کہا میں مجبور ہوں کہ میں تمہیں سادگی کے ساتھ زندگی گزارنے میں اگر مثال دوں تو ابوبکر اور عمر کا نام لوں گا. اس لیے کہ وہ صرف سیاسی لوگ نہیں, وہ ایک سلطنت کے حکمران تھے.
آدھی آدھی دنیا پر حکومت کرنے والے لوگ تھے، لیکن اس حکمرانی میں انہوں نے جو سادگی اور عدل کا نظام قائم کیا اس کی نظیر دنیا نہیں پیش کر سکتی۔ تو آج اگر ایک ہندو لیڈر مجبور ہے کہ وہ اپنے نظام مملکت سمجھانے میں، امور سیاست اور ریاست کو سمجھانے میں اپنی کیبنٹ کو نام حضرات شیخین کا لے کہ بھئی ان کو اپنا مقتدا بناؤ، ان کو اپنا آئیڈیل بناؤ، ان کو فالو کرو، اس لیے کہ حقیقت کو پہنچ چکے تھے۔ ہماری محرومی یہ ہے، ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کی زندگیوں کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے، سیکھنا، سمجھنا، نمونہ بنانا، اس طرز پہ اپنے نظام کو ڈالنا، اس کے خد و خال کو پڑھ کر اپنے لیے ترتیب بنانا، یہ تو بہت بات کی بات ہے۔ وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، آدھی دنیا پر خلافت ہے، آدھی دنیا کے حکمران ہے، لیکن خود رات کو اپنا درہ لے کر کے مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے ہیں۔ کوئی دے سکتا ہے مثال؟ جو ہر حج کے موقع پر مکہ مکرمہ آتے تو حج کے بعد مسجد حرام کے پاس اعلان عام ہوتا کہ بھئی امیر المومنین نے کھلی کچہری لگائی ہے۔ آج بھی جیسے لفظ ہم سنتے ہیں بھئی کھلی کچہری ہے، لیکن شاید آپ میں سے بھی کسی کو موقع ملا ہو کسی حکمران کی زیارت کا، اس لیے کہ ہر چیز ایک جس کو کہتے ہیں نا پلانٹڈ ہوتی ہے، بنی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ تو ہم دکھلاوے کی زندگی میں جی رہے ہیں، ہر چیز کے اسکرپٹ پہلے بن جاتے ہیں، سب چیزیں تیار ہوتی ہیں۔ تو حاجی لاکھوں کی تعداد میں آئے ہوئے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس میں کچہری لگاتے، کوئی عام و خاص کا فرق نہیں کہ کوئی امیر ہے، غریب ہے، وزیر ہے، سفیر ہے، کیا ہے کیا ہے اور کیا نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ اور اس میں ہر ایک کو حق تھا کہ وہ مجمع میں کھڑے ہو کر اپنی کوئی شکایت کسی کے بارے میں بھی پیش کر دے، اور پھر پیش کرنا الگ بات، پھر یہ سوچنا کہ چلو آج ہمت کر رہا ہوں، کل میرے اور میری اولاد کے ساتھ کیا ہو جائے گا۔ آج تو 90% دنیا نے ظلم کو اس لیے سہا ہے کہ ہر انسان بیچارہ اپنے لیے، اپنے اولاد کے لیے، بیوی بچوں کے لیے، عزت کے لیے، گھر کے لیے، زندگی کے لیے پریشان ہوتا ہے کہ کیا بنے گا۔ لیکن تاریخ نے ایسا شخص بھی دیکھا ہے، ایسا شخص بھی گزرا ہے جو لاکھوں کے مجمع میں کھلی کچہری لگاتا، اور جس میں جس شخص نے جو شکایت پیش کی، یہ نہیں کہ وہ فائلوں میں ہے، کاغذات میں ہے، یا کسی کو کہا کہ آپ دیکھ لیں آپ دیکھ لیں، نہیں، اسی وقت اس کا فوری معاملہ ہوتا۔ ایک دیہاتی کھڑا ہوا، ایک بدوی جو عرب کا سب سے کمزور طبقہ ہوتا ہے، وہ کھڑا ہوا، کھلی کچہری لگی ہوئی، امیر المومنین آپ نے کہا تھا کہ میرے نظام خلافت کے اندر کوئی فرق نہیں ہوگا، جس کی جو شکایت ہوگی، جو بات ہوگی، وہ اپنے گورنر کو، اپنے امیر کو بتا سکے گا، روک ٹوک نہیں ہوگی، لیکن ہم مصر سے آئے ہیں حج کے لیے، مصر سے، اور مصر پہ آپ نے جس کو گورنر بنایا ہے، عیاض ابن غنم کو، ایک تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایسا لباس پہنتے ہیں کہ جو بالکل باریک ہے اور رؤسا کا لباس ہے، ہم لباس کو ترس گئے، موٹے کپڑوں کا لباس ہے، حالات ہیں، اس کے پاس دن بدن قیمتی باریک لباس ہوتے ہیں، جبکہ یہ کوئی خاندانی امیر تو تھا نہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم اپنی شکایت لے کر جب عیاض ابن غنم کے پاس جاتے ہیں تو اس نے
گورنر بننے کے بعد اپنے دروازے پہ اب پہرے دار بٹھا دیے. ہر آدمی اندر نہیں جا سکتا, جو اس کی مرضی کا ہے وہ جائے گا, جو اس طرح کی شکایت اور شکوہ یا کوئی بات مقصد کی لے کے جاتا ہے تو ہمیں نہیں جانے دیا جاتا. اب ہم کیا کریں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ چونکہ حج کا موقع تھا, سب آئے ہوئے تھے, تو عیاض ابن غنم کو بلوایا اس بھرے مجمع میں اور اس سے کہا کہ تمہیں پتہ ہے تمہیں گورنر کس نے بنایا؟ دیکھا امیر المومنین آپ نے بنایا. تمہیں اپنا خاندانی پیشہ یاد ہے کہ تم کس پیشے سے وابستہ ہو؟ اس نے کہا ہاں, ہمارے باپ دادا, وہ خاندانی طور پہ ہمارا کام یہ تھا کہ ہم بھیڑ بکریاں چراتے ہیں, لیکن آپ نے سمجھ بوجھ کو دیکھ کر مجھے گورنر بنا دیا. کا اس شخص نے مصر کے اس آدمی نے دو شکایتیں کی, ایک تو آپ کے لباس میں ان کے لباس میں فرق ہے, یہ پیسہ کہاں سے آیا ہے, یہ کہاں سے, کوئی خاندانی امیر تو آپ تھے نہیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے دروازے پہ دربان چوکیدار پہرے دار بٹھائے ہیں جو آپ کی مرضی کے لوگوں کو آنے دیتے ہیں, عام لوگ نہیں آ سکتے. یہ فرق کب سے شروع کیا اور کس کے کہنے پر کیا؟ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کہا کہ میں سمجھا تھا کہ آپ کی سمجھ بوجھ اچھی ہے, لیکن مجھے اندازہ ہوا کہ وقت لگے گا, لہذا فرمایا کہ اس کو اس کے خاندانی پیشے میں ڈال دیا جائے, 6 مہینے تک اس کو بھیڑ بکریوں کا ریوڑ دیا جائے اور یہ مکہ مکرمہ کی وادیوں میں بھیڑ بکریاں چرائے تاکہ اس کو احساس ہو, اندازہ ہو کہ یہ کس مقام سے اٹھ کر آیا ہے, شاید اس کے دماغ نے کام چھوڑ دیا ہے. گورنری اسی وقت لی گئی اور اسی وقت اس کو بکریوں کا بھیڑوں کا چرواہا بنایا گیا اس لاکھوں کے مجمع کے بیچ. فیصلہ بر وقت ہوا. اب یہ کہانی بہت اچھی لگ گئی مجھے بھی اور آپ کو بھی, لیکن میرے عزیز و دوست و بزرگوں, یہ کہانی نہیں, یہ اس تاریخ کا ایک 100% سچا حصہ ہے. یہ نظام اس امت نے دیکھا ہے, ایسے لوگ امت کے اندر گزرے ہیں. دوستو, آج کیوں اس امت کو, اس نسل کو, اس نوجوان کو, ان عورتوں کو, ان بچیوں کو, اس قوم کو ان ہستیوں سے کاٹ دیا گیا ہے؟ دوستو, ہر چیز ہمارے نصاب کا حصہ بنی ہے, یہاں تک کہ گانے اور ڈانس کی پریکٹس ہمارے اسکولوں کے سلیبس میں شامل ہوئی, لیکن دن بدن وہ جو دینیات کا کچھ حصہ تھا نا, اس کو ڈیگریڈ کرتے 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 بالکل ایسا کر دیا کہ انسان سمجھتا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ تاریخی شخصیات, وہ عدل و انصاف سے بھرے ہوئے لوگ, وہ تربیت امت کو دینے والے لوگ, اگر ان کی زندگیاں آج ہمارے سامنے ہو, یہ ماحول, یہ زندگی اس طرح گزرے گی. دوستو, آج ہم کتنے کاموں کے لیے پریشان ہوتے ہیں, کتنے معاملات کے لیے پریشان ہوتے ہیں, اتنے شعور ہمارا مر چکا ہے کہ ہمارے اندر اتنی عقل نہیں ہوتی کہ صحیح وقت پر فیصلہ کیا کرنا چاہیے, یہ بھی ہمارے پاس نہیں. ہر آدمی اپنی ایک ذہنی تقسیم کر چکا ہے, زبان کی بنیاد پر, قوم کی بنیاد پر, اور مال کی بنیاد پر, صوبے کی بنیاد پر, مناصب کی بنیاد پر, ہر آدمی ایک تقسیم کے عمل میں بیٹھا ہوا ہے. تو اس کا نتیجہ یہ ہے دوستو کہ آج پریشانیاں ہیں, مسائل ہے, مصائب ہے, ماحول معاشرے کا بگاڑ ہے, بے حیائی ہے, عدل و انصاف کا فقدان ہے, ظلم ہے, بنیادی سہولیات سے ایک اکثری طبقہ بالکل محروم ہے آج.
کاش کہ ہمارے سامنے ان محسنین امت کی زندگیاں ہوتی. ہم نظام عمر کو پڑھتے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی زندگی اور دور خلافت کو پڑھتے اور پھر فیصلہ کرتے, ہاں بھائی اب وقت آ رہا ہے ہر آدمی آ کے اپنے فضائل اور اپنے مناقب اور اپنے احسانات جو مجھے بیان کر رہا ہے, چلو بھائی آ کے اس کو ذرا اس کسوٹی پہ پرکھ لیں کہ یہ کس کام کا آدمی. تو اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری, ان محسنین امت سے اپنا تعلق, اپنی عقیدت, اپنی محبت کے رشتے کو مضبوط کریں. کم سے کم مجھے اتنا علم ہو کہ یہ کون تھے, کیسے اس دین کے اندر آئے, آنے کے بعد کیسے ان میں تبدیلی آئی, حضور کی تربیت کیسے ملی, مناسب پر آنے کے بعد ان کی زندگیاں آیا وہی سادگی والی تھی یا اس میں فرق آیا, وی آئی پی پروٹوکول میں گئے, پھر کیسے دنیا سے گئے, ساری باتیں. تو بہرحال یکم محرم الحرام یوم شہادت ہے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا. اللہ کریم ہم سب کو ان مبارک ہستیوں اور ان محسنین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سید الانبیاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمة